अस्सलाम वालेकुम। एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरे साथ मौजूद हैं जी ज़ुल्करनैन अब्बासी साहब, और ये जमात इस्लामी से हैं। मौजूदा जो पाकिस्तान की सूरत हाल है तो हम इस पे डिस्कस करेंगे, और जो क्योंकि ये जमात इस्लामी से हैं तो इनका भी पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे कि जो मौजूदा सूरत हाल है तो उसमें इनका क्या किरदार है, और फिर ये किस नज़र से देख रहे हैं। जिस तरह से हमारे जो खान साहब हैं तो वो अकेले खड़े हैं, और पूरी जो 13-14 पार्टियां हैं तो उनके अगेंस्ट खड़ी हैं। तो इसमें जमात इस्लामी हमें कहीं नहीं नज़र आ रही है कि वो किसके साथ खड़ी है। तो ज़ुल्करनैन अब्बासी साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती टाइम से मुझे टाइम दिया। तो मैं सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, क्योंकि आपका भी एक सियासी बैकग्राउंड है और मौजूदा भी आप सियासत से काफ़ी ज़्यादा वाबस्तगी रखते हैं, और फिर ये भी आपको बताता चलूँ कि ये एक साफ़ी हैं, एज़ ए साफ़ी भी ये काम करते हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि मौजूदा जो सूरत हाल है, जिस तरह से अभी लॉन्ग मार्च भी है और सियासत में अभी अदम इस्तेकाम है, पाकिस्तान की जो बुरी हालत हो चुकी है, तो इसमें आप क्या तज्ज़िया करेंगे? आप किस नज़र से देखते हैं सियासी सारतें इस वक़्त? सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करूँगा और आप लोगों को एप्रिशिएट करूँगा कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत वैल्यूएबल काम कर रहे हैं। आप एक कौम को सर्व कर रहे हैं, आप लोगों के जो सोए हुए ज़मीर हैं उनको जगाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आपकी वीडियोज़ देखता हूँ, तो आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वो दानाए सुबुल ख़त्म रसुल मौलाए कुल जिसने गुबारे राह को बख्शा फ़रोग़ वादी सीना, निगाहे इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फ़ुरक़ान वही यासीन वही ताहा। पहले मैं इसके थोड़े बैकग्राउंड में जाऊँगा, फिर उस बात की तरफ, दूसरा जो नुक्ता है आपका कि जमात इस्लामी कहाँ स्टैंड करती है, उसकी तरफ आऊँगा। लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं कि हालात हैं कैसे। हालात कुछ इस तरह से हैं कि जमहूरियत के जो सतून हैं उसमें पार्लियामेंट आ जाती है, आपके दूसरे इदारे आ जाते हैं, आपकी अदलिया आ जाती है और आपकी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो आ जाती हैं। आप अब देखते हैं कि जिसे इमरान खान साहब कहते हैं कि रिजीम चेंज ऑपरेशन का नाम देते हैं, उसके बाद एक तनाव की सी कैफियत है। तो इस सारे मामले में आप देखें तो जो गवर्नमेंट आई थी वो इस नारे के साथ आई थी कि हम आवाम से बोझ हटाएंगे, हम जो इन्फ्लेशन रेट जो ऊपर जा रहा है, जो अफरात ज़र ऊपर जा रही है, जो गवर्नमेंट ने बुरा काम किया है तो हम उसको ठीक करेंगे। लेकिन हुआ क्या कि आते साथ ही आप जानते हैं कि पेट्रोल प्राइसेस ऊपर जाएँ तो सब सारी चीज़ों की प्राइसेस ऑटोमेटिकली ऊपर चली जाती हैं। तो उन्होंने सबसे पहले आके आवाम पे क्या एहसान कर दिया कि उन्होंने पेट्रोल प्राइसेस को आते साथ बढ़ा दी, और 150 से आजकल मेरे 225 पर लीटर जा रहा है। तो इन सारे हालात में और मामलात में पिस कौन रहा है? इन सारे हालात में पिस अब पाकिस्तानी अवाम रही है। मैं मज़लूम इमरान खान को भी नहीं समझता, मैं PMLN या किसी दूसरी पीपल्स पार्टी PDM किसी को भी नहीं समझता, मैं मज़लूम पाकिस्तानी अवाम को समझता हूँ। और मैं सबसे ज़्यादा कसूरवार भी पाकिस्तानी अवाम को समझता हूँ कि क्योंकि ये लोग बार बार एक ही पार्टीज़ को लाते हैं। जब तक ये लोग नज़रिए से नहीं जुड़ेंगे, नज़रियात की तरफ नहीं आएंगे, नज़रिए पाकिस्तान की तरफ नहीं आएंगे, तो ये मामलात हल होने वाले नहीं हैं। आप माशाल्लाह, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान किस नारे के साथ बना था, पाकिस्तान बनाने का मोटिव क्या था, माओ बहनों ने अपने बच्चों को क्यों कुर्बान किया था। अभी भी इमरान खान साहब जो मार्च लेके निकल रहे हैं तो वो कहते हैं कि मैंने देखा है, मैं काफ़ी अरसे से सोच रहा था कि मेरे जहन में सवालात उभरते थे कि वो कहते हैं कि मैं आज़ादी दिलाऊंगा, हकीकी आज़ादी हकीकी आज़ादी हकीकी आज़ादी। इसके अलावा मुझे सुनने में और समझने में कुछ नहीं मैं लगा कि वो फ़र्ज़ करते हैं कि चलें गवर्नमेंट में आ जाते हैं, इलेक्शन हो जाते हैं, उसके बाद उन्हें क्या करना है जी। सिर्फ एक ही नारा लगाया, हकीकी आज़ादी, चलें जी हकीकी आज़ादी मिल गई। आप क्या अमेरिका के ख़िलाफ़ आपने जंग लॉन्च कर देनी है, कश्मीर के ऊपर आपने हमला कर देना है, आपने क्या करना है? कोई नहीं बता रहे। वो सिर्फ एक नारा, क्योंकि इसे कहते हैं आवाम के जज्बात के साथ खेलना। वो बहुत अच्छे तरीके से खेल रहे हैं। अब आया है आपका दूसरा नुकता। दूसरा नुकता है कि अब जमात इस्लामी कहाँ स्टैंड करती है। जमात इस्लामी की आप हिस्ट्री में जाएँ ना, तो जमात इस्लामी हमेशा हक़ के साथ स्टैंड करती है, सच के साथ स्टैंड करती है। जमात इस्लामी अभी ये समझती है कि जब हम लास्ट इलेक्शन में PDM के साथ हमने इश्तराक किया था या इत्तेहाद किया था, तो वो जमात इस्लामी की बहुत बड़ी गलती थी। हमें नहीं करना चाहिए था, हमें पॉलिटिकली उसका बहुत नुकसान हुआ है। हम नज़रियाती जमात हैं, हम एक नज़रिया रखते हैं आएँगे, क्योंकि जब तक निज़ाम नहीं बदलेगा, निज़ाम का बदलना बहुत ज़रूरी जी, है। ऐसे ही है ज़ुल्करनैन भाई। जो मौजूदा जो सूरत हाल है, सियासी सूरत हाल है, और जमात इस्लामी का जो पॉइंट ऑफ व्यू है, बहुत अच्छी तरह से आपने हमारे जो देखने वाले उनके सामने रखा है। मैं बिल्कुल आपकी बातों से मुत्तफ़िक हूँ, जो भी आपने बातें की है।
اب دوسرا میرا جو سوال ہے تو میں جو عوام ہے اور جس طرح سے مہنگائی ہے اور جس طرح سے ہماری جو سیاسی پارٹیاں ہیں، کیونکہ جماعت اسلامی تو ابھی بہت پیچھے ہے، اگر دیکھا جائے تو وہ کچھ کر نہیں پا رہی ہے کیونکہ اس کے پاس ابھی اتنی پاور نہیں ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس ٹائم جو عوام کی جو مشکلات ہیں، جو مہنگائی ہے اور جس طرح سے سیاسی پارٹیوں کا حالات ہیں، سیاسی عدم استحکام ہے، تو اس میں کیا کر سکتا ہے کوئی جس کی وجہ سے پاکستان کی یہ جو مہنگائی ہے وہ کنٹرول ہو جائے یا پاکستان کے جو حالات ہیں وہ کچھ قدرے بہتر ہو جائیں؟ پہلے آپ نے کہا ہے کہ جماعت اسلامی بہت پیچھے ہے، اس نے کیا کیا ہے؟ ابھی سیلاب کی صورتحال میں آپ دیکھیں کہ ہم نے بہت کچھ کیا ہے، ہم نے کچھ نہ ہوتے ہوئے، حکومت نہ ہوتے بھی ہم بہت کچھ کر رہے ہیں، ہم گلوبلی ہم انٹروڈیوس ہو گئے ہیں الخدمت کی صورت میں، ہمارے اور بھی بہت سارے پروگرامز ہیں، وہ دنیا کے سامنے ہم بہت کام کر رہے ہیں۔ اچھا، دوسرا سوال ہے کیا کیا جا سکتا ہے؟ ابھی جو بیسک ہمارا پرابلم ہے وہ ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی، تو اس کو حل کرنے کے لیے تمام جو ہوتے ہیں مذاکرات کا رستہ اختیار کرنا پڑے گا سب سے پہلے۔ جو نیشنل انٹرسٹ کے لیے، قومیں نیشنل انٹرسٹ کے لیے جانے تک قربان کر دیتے ہیں لوگ، اپنی جو انا ہے، اپنی ضد ہے، اپنی ہٹ درمی ہے، اس سے پیچھے ہٹ کے جو قومی اجتماعی مفاد ہے اس کے لیے آگے بڑھنا ہوگا، بے شک ہی الیکشن ہی کیوں نہ کروانے پڑ جائیں، اور عوام کی آواز کو سنا جائے۔ اگر عوام الیکشن چاہتے ہیں تو الیکشن کروائے جائیں، یہی اس وقت کا بہترین تقاضا ہے اور حل ہے۔ جی بالکل ایسے ہی ہے ذوالقرنین بھائی، آپ نے مجھے یاد دلایا کہ الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے تو واقعی میں جو جماعت اسلامی سے جن کا تعلق ہے تو وہ واقعی میں اس ٹائم کام کرتے ہوئے نظر آئے، اور پاکستان میں جب بھی مشکل وقت آیا تو یہ ماننا پڑے گا کہ جماعت اسلامی کی الخدمت جو فاؤنڈیشن ہے تو اس نے ہمیشہ سے اپنا کردار ادا کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے اور کوئی دو رائے نہیں ہے۔ آخر میں ذوالقرنین بھائی آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو خان صاحب لانگ مارچ لے کر آ رہے ہیں تو آپ کیا دیکھتے ہیں؟ اس کو کامیاب ہوتا دیکھتے ہیں یا حکومت کیا اپنے جو حکومت کی کیونکہ اس کے خلاف کھڑی ہے اور وہ کہتے ہیں جی ہم نہیں آنے دیں گے اسلام آباد میں؟ خان صاحب نے جو آج لانگ مارچ شروع ہونے سے پہلے جو تقریر کی ہے تو انتہائی جارحانہ تقریر کی ہے، اور وہ کہتے ہیں جی میں ہمارے راستے میں جو بھی آئے گا تو وہ اپنے جو انجام کا خود ذمہ دار ہوگا، اور ہم انشاءاللہ جو اسلام آباد کی طرف پہنچیں گے، اور اگلے جمعے تک وہ پہنچ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اسلام آباد کی طرف۔ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ لانگ مارچ کامیاب ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں یا یہ بھی پرانے وعدوں کی طرح درمیان میں ہی کہیں رہ جائے؟ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ لانگ مارچ اگر کامیاب ہوتا ہے تب بھی پاکستانی عوام کا نقصان ہے، ناکام ہوتا ہے تو تب بھی پاکستانی عوام کا نقصان ہے۔ کامیاب ہوتا ہے تو اس لیے نقصان ہے کیونکہ بہت سارے لوگ مر جانے ہیں، کیونکہ رانا ثناء اللہ جس طرح کی ان کی پرسنالٹی اور جس طرح کے ان کے بیانات ہیں، جس طرح کی انہوں نے مزاحمتی پالیسیز اختیار کی ہوئی ہیں، تو انہوں نے اتنی جلدی اس کو کامیاب ہونے نہیں دینا اور اسلام آباد ایسے داخل نہیں ہونے دینا جب تک کوئی ہمارا ادارہ انٹرفیئر نہ کرے اس میں۔ ایک بات، اگر ناکام ہوتا ہے تو کس طرح نقصان ہے؟ ناکام ہوتا ہے تو اس طرح سے نقصان ہے کہ یہ گورنمنٹ ہے یہ کیپیبل نہیں ہے اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی ختم نہیں ہوگی۔ جب تک پولیٹیکل انسٹیبلٹی رہے گی مزید معاملات چلنے والے نہیں۔ تو بیشتر جو امکانات ہیں، میرا جو ماننا ہے، میرا جو اپنا نظریہ، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، اس میں یہ ہے کہ راولپنڈی آنے تک، کیونکہ پنجاب میں بھی گورنمنٹ ان کی ہے، اس سے پہلے ان کی کوشش ہوگی کہ گورنمنٹ چینج ہو جائے، جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کی کوشش ہوگی کہ پنجاب میں کچھ ایسا کیا جائے، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے کہ اس میں پنجاب میں گورنمنٹ چینج ہو جائے اور کے پی میں ان کی گورنمنٹ رہے، تاکہ یہ دونوں طرف سے فیسیلیٹیشن جو ان کو مل رہی ہے، ابھی سہولیات مل رہی ہیں، وہ فیسیلیٹیٹ ہو رہے ہیں، یہ ختم ہو، تو ایک طرف سے ان کو ذرا کمزور کیا جائے، ان کو روکا جائے۔ تو پہلے تو یہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر پنجاب میں ان کی گورنمنٹ رہتی ہے تو پھر بہت مشکل ہے کہ یہ ناکام۔ جی بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھے طریقے سے اپنا پوائنٹ آف ویو ہمارے جو دیکھنے والے ان کے سامنے رکھا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے ٹائم دیا۔ ہم مزید بھی اس پہ ڈسکس کرتے رہیں گے انشاءاللہ، جو لانگ مارچ آ رہا ہے اور جو ہمارا جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے، کیونکہ ہم عوام جو ہیں اور خاص کر کے آپ کے جیسے جو جوان لوگ ہیں تو ان کو آگے بڑھنا پڑے گا، اور میرا جو جہاں تک میرا ارادہ ہے تو میں ایسے جو عام عوام ہے تو اس کی آواز میں کوشش کروں گا کہ دنیا تک پہنچائی جائے کہ ایک عام انسان جو ہے تو وہ سیاست کے بارے میں کیا سوچتا ہے اور پاکستان کے بارے میں کیا سوچتا ہے۔ تو بہت شکریہ، آپ نے مجھے ٹائم دیا۔ بھی بہت شکریہ کہ آپ نے یہ اعزاز بخشا ہے مجھے۔ تو اختتام اسی کے ساتھ اپنی بات کو ختم کروں گا میں کہ اس جہان زر کو اب برباد ہونا چاہیے، روشنی کا ایک نگر آباد ہونا چاہیے۔
ظلم بچے جن رہا ہے کوچہ و بازار میں، عدل کو بھی صاحب اولاد ہونا چاہیے. اور جماعت اسلامی کے حوالے سے کہ ان اندھیروں میں بھی منزل تک پہنچ سکتے ہیں ہم، جگنوں کو راستہ تو یاد ہونا چاہیے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اسی کے ساتھ مجھے اور ذوالقرنین بھائی کو اجازت دیجیے، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.